जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की माह रमज़ान मुबारक हुसैन नशरात रमज़ान करीम। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। और नाज़रीन, इस सेगमेंट में हम आपकी मुलाकात जिस शख्सियत से कराने जा रहे हैं वो वैसे तो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, लेकिन उनके क्रेडिट पे बहुत से ऐसे काम हैं जो कि जिनको बार बार एक्नॉलेजमेंट यानी हमें करनी चाहिए, जिनकी यानी ख़ास तौर पे बेरोज़गार नौजवानों को रोज़गार फराहम करने का काम या लोगों को कर्ज़ हसना देने का काम, और वो भी इतने कामयाब तरीके से कि मगरबी दुनिया भी परेशान है कि आखिर अखवत ट्रस्ट के पास वो कौन सा मॉडल है जिसके तहत लोगों को जो कर्ज़े दिए जाते हैं वो 99.9% वापस हो जाते हैं। बड़े बड़े बैंक्स में रिटर्न रेट ऑफ रिटर्न जो है वो 70 से या 80% से ज़्यादा नहीं होता, लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में अखवत ट्रस्ट की जानिब से दिए गए कर्ज हसना जो हैं वो 99.9% वापस होते हैं। और बड़ी बात यह है कि बहुत बड़ा टर्नओवर है, यानी ये कर्ज हसना छोटे छोटे मिला के एक बहुत बड़ा टर्नओवर बनता है, और ये तमाम चीज़ें लोगों की डोनेशन, ज़कात, खैरात, अतियात इनसे ही पूरी कर ली जाती हैं। तो आखिर इसके पीछे क्या राज है, किस तरीके से ये जो अखवत ट्रस्ट है ये चलाया जाता है, ये बात करेंगे। और साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि यानी एशिया का जिसे नोबेल प्राइज़ कहा जाता है, रेमोंड मैग्सेसे अवार्ड, उसके लिए भी नॉमिनेशन आई डॉक्टर साहब की। तो हमारे साथ हमारी खुशकिस्मती है, मौजूद हैं डॉक्टर अमजद साकिब साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहते हैं सर आपको प्रोग्राम में। जी वालेकुम अस्सलाम जनाब, बहुत मेहरबानी, आपने हमें दावत दी, बहुत शुक्रिया। जी अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो रमज़ान के हवाले से हम जानना चाहेंगे कि इस माह मुबारक में आप बहुत मसरूफ़ हैं, और जो है साथ साथ कर्ज़ हसना के अलावा आपके और कौन कौन से प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं सर इस माह मुबारक में? डॉक्टर साहब 10 महीना है जिसमें हम न सिर्फ इबादत करते हैं बल्कि खिदमत के जो जज्बा है वो भी से जी डॉक्टर साहब, मेरी आवाज़ सुन सकते हैं आप? अच्छा, डॉक्टर साहब से हमारा रब्ता मुनक़ता हुआ है। नाज़रीन, डॉक्टर अमजद साकिब से रब्ता मुनक़ता हुआ है। एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। देखते रहिए हुसैन नशरात रमज़ान करीम। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो न्यूज़ के हुसैन नशरात रमज़ान करीम। और नाज़रीन, हमारा रब्ता बहाल हो गया है। अखवत ट्रस्ट के बानी और सरबराह डॉक्टर अमजद साकिब हमारे साथ मौजूद हैं, जिनसे हम बात कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले। सर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। सॉरी, हमारे जो रब्ता है वो आपसे मुनक़ता हो गया था। जी डॉक्टर साहब, मेरी आवाज़ सुन सकते हैं आप? डॉक्टर साहब, मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? मैंने आपसे पहले भी सवाल किया था कि रमज़ान मुबारक में कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं जो इस वक्त चल रहे हैं अखवत ट्रस्ट के कर्ज़ हसना के अलावा? डॉक्टर साहब जी बहुत मेहरबानी। और इसके अच्छा, मेरे ख्याल में फिर हमारा रब्ता जो है ना नाज़रीन वो मुनक़ता हो गया है, और रब्ता मुनक़ता होने की वजह से जो है ना हम शायद फिर इसे या तो वैसे तो दोबारा रब्ता बहाल हो गया है। डॉक्टर साहब, मेरी आवाज़ सुन सकते हैं आप? आपकी आवाज तो मुझे आ रही है। सर आपकी आवाज़ हमें नहीं आ रही थी, वीडियो रुक गई थी, इसलिए मजबूरन जो है ना फिर मैम तो सोच रहे थे ब्रेक पे चल रहे हैं। को मसला है तो फिर स्काइप पे ले आए, क्यों सर ज़ूम पे आपसे ले मैं रहे ये हैं आप? जानना चाहूँगा, इस वक्त हम ऑन एयर हैं, मुझे बताइएगा कि रमज़ान मुबारक में कर्ज़ हसना के अलावा और कौन कौन से प्रोजेक्ट्स आपके चल रहे हैं? जी हमारे यहाँ कर्ज हसन का प्रोग्राम तो एक रूटीन का प्रोग्राम है ना, जो हर वक्त रहता है।
اور پھر ایک تعلیم مبارک میں بہت سارے اور کام بھی کیے جاتے ہیں. اس میں ہم لوگوں کو دسترخوان کے ذریعے سے افطاری کرواتے ہیں. پھر جو مستحق خاندان ہیں ان کو افطاری کا سامان اور راشن پیش کیا جاتا ہے. اور پھر جو ٹرانسجینڈرز ہیں یا بہت زیادہ محروم طبقات ہیں ان کی بہتری کے لیے ہم ان کو تحائف پیش کرتے ہیں. تو قرض حسن تو ہمارا کور پروگرام ہے. وہ بھی کہ ان دنوں میں لوگوں کو قرض حسن کی بہت ہوتی ہے کہ انہوں نے عید کے دنوں کے قریب آ کے ان کو بڑی چھوٹے چھوٹے سٹارز لگاتے ہیں, چھوٹے چھوٹے کاروبار ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی آمدنی بڑھتی ہے اور ان کو عید کے دنوں کے لیے مناسب جو ہے وہ کچھ منافع کماتے ہیں. تو قرض حسن کو زیادہ شدت سے ہم کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ مستحق خاندانوں کی افطاری کا اور راشن کا بندوبست بھی کیا جاتا ہے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے گا کہ آخر کیا راز ہے کہ آپ کی جو ریکوری ہے وہ 99% سے زیادہ ہے؟ کیسے سر؟ دنیا پریشان ہے, یہ ریکوری کیسے کرتے ہیں سر آپ؟ جی دیکھیں, یہ دراصل اس فلسفہ کی فتح ہے جس کا نام مواخات ہے, جو ایثار پہ قائم ہے اور جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا. دوسری چیز, اس میں سود نہیں ہے. جب سود نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں شامل ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ آپ جب نیت سے اور اخلاص کے ساتھ, اچھی نیت سے اور اخلاص قلب سے کوئی کام کرتے ہیں تو پھر اس میں لوگ بھی آپ کو دھوکہ نہیں دیتے. آپ لوگوں سے محبت کریں گے تو محبت ملے گی, پھول بوئیں گے تو پھوٹے بوئیں گے تو ملے گے. تو یہ نظام ہم نے اس طریقے سے ترتیب دیا ہے کہ ہم کسی شخص کو یہ نہیں کہتے کہ ہم قرضہ دینے کے لیے تمہارے پاس آئے ہیں. ہم اسے کہتے ہیں کہ تم ہمارے بھائی ہو, ہمارے دوست ہو, اب تم بتاؤ ہم تمہارے لیے کیا کر سکتے ہیں. وہ کہتا ہے جی مجھے کاروبار کے لیے پیسے چاہیے, کوئی نہیں دے رہا مجھے, یا دیتا ہے تو سود پہ دیتا ہے. تو ہم اسے کہتے ہیں کہ ہم مواخات کے رشتے کے توسط سے آپ کو یہ قرضہ دیں گے بغیر سود کے. تو یہ وہ اخلاقی تعلیمات ہیں ہماری دین کی, اور پھر ہمارے لوگوں کی اپنے اندر جو نیکی کا جذبہ ہے اور وہ نیکی کا جواب نیکی سے دیتے ہیں, تو ان کا یہ حاصل ہے کہ جو ہمیں اچھی ریکوری ملتی ہے. اچھا سر, طالب علموں کو کیسے آپ ڈھونڈ لیتے ہیں کہ کون سا طالب علم ضرورت مند ہے, یہ بتائیے گا ذرا. جی, طالب ایک منیمم نمبر ہونے چاہیے میٹرک میں. فار ایگزامپل اگر ہم نے ایف اے میں لینے ہیں بچے تو ایف اے ایف ایس سی میں, پھر اس کے بعد ہم ان کا اپنا بھی امتحان لیتے ہیں. پھر اس کی تیسری شرط یہ ہوتی ہے کہ تمام صوبوں سے ہم نے برابر برابر بچے لینے ہیں. ٹھیک. اچھا سر, اخوت یونیورسٹی کی تعمیر بھی کی جا رہی ہے, تو وہ کب تک مکمل کر لی جائے گی اخوت یونیورسٹی؟ ڈاکٹر صاحب میری آواز سن سکتے ہیں سر آپ؟ اخوت یونیورسٹی کے حوالے سے میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اخوت یونیورسٹی جو ہے وہ کب تک مکمل ہو سکتی ہے, اس لیے کہ اخوت ٹرسٹ جو ہے وہ بڑی طریقے سے فرینڈلی وے میں, دوستانہ ماحول میں بچوں کو ڈھونڈتا ہے, اور بچوں کو یہ محسوس بھی نہیں ہوتا کہ انہیں جو ہے نا ان کی کوئی مدد کی جا رہی ہے. ڈاکٹر صاحب اخوت یونیورسٹی کے بارے میں بتائیے گا, اس کی تعمیر کب تک مکمل ہو جائے گی؟ دیکھیے, اخوت یونیورسٹی جو ہے نا, یہ اس کی تعمیر ایک مسلسل عمل ہے. ہم نے کالج بنا لیا ہے, وہاں پر 7-8 پڑھ رہا ہے, تو جو وسائل میں اضافہ ہوگا اسی فیکلٹیز, نئے اور نئے شعبہ جات قائم ہوتے چلے. جی سر, میری آواز سن سکتے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب میری آواز سن سکتے ہیں؟ لگتا ہے ڈاکٹر صاحب سے پھر سے رابطہ جو ہے نا وہ منقطع ہوا ہے. اور اخوت یونیورسٹی جس کی تعمیر کی جا رہی ہے, بڑی زبردست یونیورسٹی ہے. ابھی اس کا تخمینہ بھی ہمیں جاننا ہے, اور یہ بھی پوچھنا ہے کہ جی ڈونرز جو ہیں, جو مخیر حضرات ہیں, وہ کس طریقے سے ڈاکٹر صاحب سے رجوع کر سکتے ہیں اپنی عطیات, اپنی زکوٰۃ دینے کے لیے. یہ بھی بہت اہم سوال ہے. یہ 2 سوالات ہیں ڈاکٹر صاحب سے ہمیں کرنے ہیں. جیسے ہی رابطہ بحال ہوتا ہے تو ایک تو اخوت یونیورسٹی کی تعمیر کب تک مکمل ہوگی, دوسری طرف اخوت یونیورسٹی کی تعمیر پر کتنا خرچہ آئے گا, اور تیسری بات یہ کہ اخوت یونیورسٹی کی تعمیر میں مدد کرنے کے لیے لوگ کس طرح سے جو ہے نا اپنی امداد, اپنی ڈونیشنز ڈاکٹر صاحب تک پہنچا سکتے ہیں.
یہ 3 اہم سوالات ہیں جن کے جوابات ہمیں چاہیے ڈاکٹر صاحب سے. اگر ہمارا رابطہ ہو جاتا ہے تو پھر ہم ڈاکٹر صاحب سے یہ 3 سوالات جانیں گے تاکہ آپ لوگ بھی جو ہمارے پروگرام دیکھ رہے ہیں یا اخوت ٹرسٹ میں اگر آپ ڈاکٹر امجد ثاقب کا ہاتھ بٹانا چاہتے ہیں تو آپ یہ جو عطیات ہیں یہ ڈاکٹر امجد ثاقب تک پہنچا سکیں. بہرحال ناظرین اب یہاں پہ ہم ایک وقفہ لینا چاہیں گے. وقفے کے بعد جب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تو کچن سیگمنٹ ہوگا, کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہے ہماری خصوصی نشریات رمضان کریم.